آپ کہہ رہے ہیں کہ ان میں بغاوت پیدا ہو رہی ہے، تو کتنے اراکین ہیں جن میں بغاوت پیدا ہو رہی ہے؟ دیکھیں ہمارا بغاوت کا مقصد یہ ہے کہ اب آستے آستے لوگ باتیں کرنا شروع کر دیا، پہلے نہیں کرتے تھے، کتنے ابھی اراکین ہیں؟ اوپنلی. کتنے اراکین ہیں؟ دیکھیں اس طرح میں آپ کو نہیں کہہ سکتا ہوں کہ کتنے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ ود ان پارٹی چینج آئے اور پارٹی نہیں توڑیں. اگر ایسی بھی بات ہے تو ہم اپوزیشن سے مل کے گورنمنٹ بھی، اتنے بھی ہمارے پاس میجورٹی ہے کہ ہم گورنمنٹ بنا تو سکتے ہیں آپ نیا. کیا، آپ کا کوئی متبادل کینڈیڈیٹ ہے یا بزنجو صاحب آپ خود متبادل کینڈیڈیٹ ہیں؟ میں خود نہیں ہوں، لیکن یہ کہ جو بھی بلوچستان عوامی پارٹی میں کوئی بھی سب ایک پہ متفق ہوں تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. کوئی ایسے جو کسی امیدوار کا نام بتائیں گے جو جام کمال صاحب کو ریپلیس کرنے کا خواہشمند ہو؟ ادھر تو ریپلیسمنٹ کا ہم نہیں کہتے، ہم کہتے ہیں کہ چینج آئے، جو بھی بہتر کوئی کینڈیڈیٹ ہو. میں نہیں بہتر کہتا کون ہو کون ہے سکتا ہے، کیا نہیں. نام بتائیے آپ. میں اس کیسے بتا سکتا ہوں، اس نام تو نہیں بتا سکتے، لیکن یہ کہ جو بھی ہوگا کچھ سینئر لوگ ہیں، آپ بہتر نکال سکتے ہیں ان میں سے. لیکن یہ کہ بہرحال اس پوزیشن میں حالات تو اس کے حق میں نہیں ہے، ہمارے بلوچستان عوامی پارٹی کے حق میں آپ نہیں کے ہے. ہم ارادے یہ لوگ لگتے ہمیں ہیں کہ آپ کیس اپوزیشن کے ساتھ مل کے بلوچستان عوامی پارٹی والے نئی حکومت بنا لیں، کچھ ایسا لگتا ہے آپ کا ارادہ؟ ہم چاہتے ہیں ود ان پارٹی چینج آئے، نہیں آتا تو پھر لازمی ہم مجبور ہو کے کچھ نہ کچھ قدم اٹھائیں گے. کیا اس سے سیاسی بے یقینی نہیں پیدا ہو سکتی صوبے کے اندر، کیونکہ آپ کے اگر اراکین کی نہیں تعداد ہم پوری نہ ہوئی؟ چاہتے ابھی تو نہیں آپ ہمارے کے تو 95% نہیں اراکین جو ہیں وہ صوبائی اسمبلی کے اندر انہوں نے شامل کیے ہوئے ہیں نہیں وہ تو ایز ہے، انہی منسٹرز. میں سے ہم انہی میں سے ہمارے بہت سارے کلیگز تیار ہیں، انہوں نے مجھے کہا. لیکن ہم نہیں کہتے ہیں کہ ہم پارٹی میں خرابی لائیں. اگر ہم بغیر اس کا ود ان چینج پارٹی نہیں ہوتا ہے تو پھر مجبوراً ہمارے لیے یہ ہوگا کہ پارٹی کے اندر ایم پی ایز کا ایک وہ ہو جائے، گروپ نکلے. تو ہم پہلے چاہتے ہیں کہ پارٹی کے اندر چینج آ جائے، تو نہیں آپ تو نے دیگر گورنمنٹ سیاسی بنانا. جماعتوں سے بات گورنمنٹ کی ہے؟ وہ باقی سارے باقی پارٹیاں بالکل اپنی جگہ پہ تیار ہیں، ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن یہ کہ ہم چاہتے ہیں کہ ود ان پارٹی چینج آئے، اور نہیں آتا ہے پھر باقی پارٹیوں کے ساتھ مل کے. وہ تو تیار ہیں، ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ چاہے تو بی ایم پی مینگل ہو، جمعیت ہو، اور پارٹیاں ہیں، وہ تو تیار ہیں، وہ ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن وہ کہتے ہیں کہ بھی ہم چاہتے ہیں کہ ایسی گورنمنٹ ہو جو بلوچستان کی نمائندہ گورنمنٹ ہو.